अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और इंडियन साइड जो है कश्मीर की, उसके ऊपर बड़ी स्ट्रेंज किस्म की मिलिट्री बिल्डअप और मूवमेंट शुरू हुई हैं और पाकिस्तान फोर्सेस जो हैं वो भी तैयार हैं और उन्होंने भी बीफ अप करना शुरू कर दिया। क्या ये हिंदुस्तान कोई एक्टिविटी की कोशिश कर रहा है या हिंदुस्तान जो है वो अपने यहाँ भेजे हुए दहशतगर्द जो हैं उनको किसी तरह बचाने की कोशिश कर रहा है? आइदर वे ये एक डेवलपिंग स्टोरी है, इस पे मैं आऊँगा एज़ एज़ एंड व्हेन इट डेवलप्स। लेकिन आपको मैं पहले अब ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात बता दूँ कि भारत के एटमी राज़ डार्क वेब पे फ़रोख्त होने का दावा है। बट टाटा और एप्पल के बाद असल कहानी क्या है? ये परसों की बात है, रात 2 बज रहे थे। दुनिया के बेशतर शहरों में लोग नींद की आगोश में थे, लेकिन इंटरनेट की एक तारीक दुनिया में गैर मामूली सरगर्मी जारी थी। जहाँ ना कोई सर्च इंजन पहुँच सकता है, ना ही आम सारिफ की नज़र। ये थी डार्क वेब, इंटरनेट का वो खुफिया हिस्सा जहाँ शनाख्त पोशीदा रहती है। लेन देन जो है क्रिप्टो करेंसी में होता है। बाज़ औक़ात चोरी शुदा मालूमात की खरीद और फरोख्त की दावे भी सामने आते हैं। इसी अरसे में एक ऐसी पोस्ट सामने आई जिसने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया और साइबर सिक्योरिटी के आलमी माहिरीन में तरतली मच गई। इस पोस्ट में दावा किया गया कि भारत के सबसे बड़े एटॉमिक पावर प्लांट से मुंसलिक हसास मालूमात फरोख्त के लिए पेश की जा रही हैं। तो हैकर्स ने मालूमात के बदले भारी तावान का मुतालबा भी किया। अगले ही चंद घंटों में इस दावे की बाज़गश्त मुख्तलिफ ऑनलाइन फोरम, साइबर इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म्स और सोशल मीडिया तक पहुंच गई और ये खबर इंतहाई सनसनीखेज थी। लेकिन इससे भी बड़ा सवाल ये था कि क्या ये दावा हकीकत था या सिर्फ खौफ फैलाने की एक कोशिश। तो इस सवाल का जवाब तलाश करने से पहले हमें चंद बरस पीछे जाना होगा। गुज़िश्ता चंद सालों में दुनिया ने साइबर हमलों को उनकी एक नई लहर देखी है। बड़े बैंक्स, आलमी कंपनियां, सरकारी इदारे, अस्पताल, हवाई अड्डे और हत्ता के तवानाई के शोबे भी हैकर्स के निशाने पर हैं। भारत में इससे पहले टाटा ग्रुप से वाबस्ता इदारों पर साइबर हमलों की इत्तला सामने आई और इसी तरह एप्पल की सप्लाई चेन से वाबस्ता बाज़ कंपनियों को भी रैंसमवेयर हमलों का सामना करना पड़ा। लेकिन भारत के सिक्योरिटी इदारों ने इन वाकयात का कोई नोटिस नहीं लिया और उन्हें इसकी कोई परवाह नहीं थी कि अगर दुनिया की बड़ी कंपनियां साइबर हमलों से मुकम्मल महफूज नहीं है तो इनके असास सरकारी इदारे कैसे महफूज रह सकते हैं। इस मुजरमाना गफलत का नतीजा ये निकला कि आज चंद साइबर गिरोह दावे कर रहे हैं कि इनके पास भारत के एटॉमिक प्लांट और हसास इदारों से मुतल्लिक मालूमात मौजूद हैं। अब सवाल ये है कि जब कोई हैकर ऐसा दावा करता है तो उसका मकसद क्या होता है। साइबर माहिरीन तो कहते हैं कि इसकी कई वजूहात हो सकती हैं। कभी किसी कंपनी या इदारे पर दबाव डालना, कभी महज शोहरत हासिल करना और बाज़ औक़ात ऐसी कार्रवाइयाँ रियासतों के दरमियान जारी खामोश साइबर जंग का भी हिस्सा होती हैं, अगर जिसका तयन सिर्फ टेक्निकल तहकीकात के बाद ही मुमकिन है। तो आमतौर पर लोग समझते हैं कि डार्क वेब सिर्फ जराइम पेशा अफराद की दुनिया है, लेकिन हकीकत इससे कहीं ज़्यादा पेचीदा है। ये इंटरनेट का वो हिस्सा है जहाँ रसाई के खुसूसी सॉफ्टवेयर दरकार होता है और इसका इस्तेमाल बाज़ औक़ात जायज़ मकासद के लिए भी किया जाता है, ताहम यही प्लेटफॉर्म मुजरमाना सरगर्मियों के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। अगर किसी हैकर के पास वाकई हसास मालूमात हों तो उन्हें बराह रास्त जारी नहीं करता। अक्सर पहले एक नमूना दिखाया जाता है, फिर खरीदार तलाश किए जाते हैं और अदायगी क्रिप्टो करेंसी के जरिए तलब की जाती है। अब एक अहम हकीकत यह भी है कि डार्क वेब पे मौजूद हर दावा सच्चा नहीं होता। बहुत से जाली इश्तिहारात भी होते हैं। कई मरतबा फरोख्त करने के लिए पेश किए जाने वाला डेटा पुराना या पहले से अवामी सतह पर दस्तियाब मालूमात का मजमूआ होता है। इसलिए किसी भी दावे को सिर्फ इस बुनियाद पर दुरुस्त नहीं करार दिया जा सकता कि डार्क वेब पे मौजूद है। ताहम अगर किसी मुल्क के हसास इदारों का असल डेटा वाकई गलत हाथों में चला जाए तो इसके नताइज इंतहाई संगीन हो सकते हैं। और ये सिर्फ एक कंप्यूटर या एक सर्वर का मसला नहीं रहता, बल्कि कौमी सलामती, दिफाई मनसूबाबंदी, अहम इंफ्रास्ट्रक्चर और अवामी एतमाद का मामला बन जाता है। आज दुनिया में जंग सिर्फ सरहदों पे तो नहीं लड़ी जा रही ना, अब जंग कंप्यूटर नेटवर्क्स पे, सर्वर्स पे, डिजिटल निज़ामों पर भी हो रही है। इसीलिए साइबर सिक्योरिटी को अब दिफाई हिकमत अमली का लाजमी हिस्सा समझा जाता है। अब सवाल ये है कि भारत के हसास अदारों से मुतल्लिक सामने आने वाले दावों में हकीकत कितनी है। टाटा और एप्पल से वाबस्ता साइबर वाकयात का इस मामले में क्या ताल्लुक बनता है, और अगर कभी किसी एटॉमिक शोबे से मुतल्लिक
حساس معلومات واقعی لیک ہو جائیں تو اس کے ممکنہ اثرات صرف ایک ملک تک محدود رہیں گے یا پورا خطہ اس سے متاثر ہوگا؟ اب دیکھتے ہیں کہ اگر کسی ہیکر کے پاس واقعی حساس معلومات آ جائیں وہاں پہنچنا کیسے ہے۔ فلموں میں تو اکثر دکھاتے ہیں کوئی ہیکر چند سیکنڈ میں کسی ملک کا پورا نظام توڑ دیتا ہے، لیکن حقیقت اسے کہیں زیادہ پیچیدہ ہے۔ زیادہ تر سائبر حملے جو ہیں ایک حیران کن حد تک سادہ غلطی سے شروع ہوتے ہیں۔ ایک ای میل، ایک لنک، ایک فائل یا ایک کوئی کمپرومائز پاسورڈ، اور سائبر سیکیورٹی ماہرین کے مطابق دنیا بھر میں ہونے والے بہت سے حملوں کی ابتدا اسی قسم کی چھوٹی کمزوریوں سے ہوتی ہے۔ حملہ آور پہلے نیٹ ورک کے کمزور حصے تلاش کرتے ہیں، پھر خاموشی سے اندر داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں، اور بعض اوقات مہینوں تک کسی ادارے کو معلوم ہی نہیں ہوتا کہ اس کے سسٹم میں کوئی غیر مجاز شخص موجود ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جدید سائبر حملے صرف ہیکنگ نہیں بلکہ ایک مکمل آپریشن سمجھے جاتے ہیں۔ پہلے معلومات اکٹھی کی جاتی ہیں، پھر رسائی کی جاتی ہے، پھر ڈیٹا کی تلاش ہوتی ہے، اور آخر میں یا تو معلومات چرا لی جاتی ہیں یا نظام کو لاک ڈاؤن کر کے تاوان طلب کیا جاتا ہے، اور اسی ماڈل کو دنیا بھر میں رینسم ویئر حملوں کی بنیاد سمجھا جاتا ہے۔ تو گزشتہ چند برسوں میں تو کئی بڑے ادارے اس قسم کے حملوں کا شکار ہوئے ہیں۔ بعض موقعوں پر تو حملہ آوروں نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے حساس معلومات حاصل کر لی ہے۔ بعض صورتوں میں اداروں نے حملے کی تصدیق کی ہے، اور جبکہ بعض دعووں میں بعد میں مبالغہ آمیز یا نامکمل بھی تھے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں ٹاٹا اور ایپل جیسے بڑے نام بحث کا حصہ بنتے ہیں کہ جب کسی عالمی کمپنی یا اس کے سپلائر پر سائبر حملہ ہوتا ہے تو خبر فوراً بین الاقوامی میڈیا کی توجہ حاصل کر لیتی ہے۔ یہ پوری سپلائی چین، صارفین اور کاروباری نیٹ ورک، یہ سب اس سے لنکڈ ہوتے ہیں۔ تو سائبر حملہ آور اچھی طرح جانتے ہیں کہ بڑی کمپنیوں کے نام جو ہیں خبروں میں جگہ بناتے ہیں، اسی لیے بعض گروہ فوراً ڈارک ویب پہ پیغام جاری کر دیتے ہیں، کبھی تاوان مانگتے ہیں، کبھی چیزیں دکھاتے ہیں اس میں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو ڈیٹا انڈین ایٹامک اس کا نکلا ہے، کیا یہ حقیقی ہے، کیا یہ تازہ ہے، کیا اس کی انڈیپینڈنٹلی کو تصدیق ہوئی ہے، کیا متعلقہ ادارے نے اس کی تصدیق یا تردید کی ہے؟ یہی وہ سوال ہیں جو بھارتی ایٹامک پلانٹ سے متعلق سامنے آنے والی معلومات پہ بھی لاگو ہوتے ہیں۔ تو سائبر سیکیورٹی ماہرین ایک اور پہلو کی طرف توجہ دلا رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ بعض اوقات اصل خطرہ صرف چوری شدہ معلومات نہیں ہوتی، بلکہ وہ مختلف ذرائع سے جو اکٹھی کر کے ایک بڑی تصویر بناتی ہیں۔ فرض کریں ایک جگہ سے ملازمین کی معلومات مل گئی، دوسری جگہ سے ای میل کے ایڈریسز حاصل ہو گئے، اور تیسری جگہ سے نیٹ ورک کی کچھ تفصیلات سامنے آ گئی۔ ان سب کو جوڑ کر حملہ آور مستقبل میں مزید بڑے حملوں کی منصوبہ بندی کر سکتے ہیں۔ اس لیے جدید سائبر سیکیورٹی صرف ڈیٹا بچانے کا نام نہیں بلکہ معلومات کو پورے اس کی ایک انوائرمنٹ پروٹیکٹ کرنے کا سوال ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر کسی ملک کے حساس ادارے واقعی سائبر حملوں کا نشانہ بنے تو اس کا اثر صرف اس ادارے تک محدود رہتا ہے؟ نہیں، آج کی دنیا میں تو سارے ادارے ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں نا، چاہے توانائی ہو، مواصلات ہو، بینکنگ ہو، ٹرانسپورٹ ہو، ڈیفنس ہو، اور یہ سب ایک ڈیجیٹل نیٹ ورک کا حصہ ہے۔ اب انڈیا کا پرابلم یہ ہے کہ پوری دنیا جو ہے وہ اس پہ بلینز اینڈ بلینز آف ڈالرز لگا رہی ہے سائبر سیکیورٹی پہ، لیکن انڈیا جو ہے وہ دھرندر جیسی فلمیں بنانے پہ لگا ہوا ہے۔ ان سے فرصت ملے گی تو اپنے ملک کو، جس کو وہ خود کا آئی ٹی کا چیمپئن بنا ہوا ہے پوری دنیا میں، اس کو کوئی سیکیور کرے گا، کوئی فعال کرے گا۔ اب بھارتی حکومت یہ کہہ کر ہزیمت مٹانے کی کوشش کر رہی ہے کہ اگر ایٹامک ہتھیاروں کے کنٹرول سسٹمز یا ان کے بنیادی دفاعی ڈھانچے سے متعلق ڈیٹا جو ہے وہ لیک نہیں ہوا۔ دوسرے لفظوں میں وہ یہ اعتراف کر رہی ہے کہ ڈیٹا لیک تو ہوا ہے پر وہ والا نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں۔ تو میں دعوے سے بتا رہا ہوں اس ڈیٹا لیک میں اندر کے لوگ ملوث نکلیں گے۔ اس واقعے نے ثابت کر دیا کہ بھارت ایک غیر ذمہ دار ایٹامک ریاست ہے، اور اس پہلے بھارت کے ایٹامک پلانٹ سے یورینیم کتنی باری چوری ہو چکا ہے، کتنی باری رپورٹ ہو چکا ہے۔ وہ گلیوں محلوں میں بکتا رہا ہے جیسے چرس ملتی ہے، گانجا ملتا ہے۔ تو بھارت کو یہ بات سمجھنا ہوگی کہ سائبر جنگ اب مستقبل کا تصور نہیں رہی، یہ آج کی حقیقت ہے۔ روز دنیا میں ہزاروں سائبر حملوں کی کوشش کی جاتی ہے، خود انڈینز بڑی کوشش کرتے رہتے ہیں، ان سے تو ہوتا نہیں ہے۔ اب دیکھیں کچھ بڑے بینکس ہوں، بجلی کے نظام ہوں، ہوائی اڈے ہوں، اسپتال ہوں، سرکاری ادارے ہوں،
اکثر حملے ناکام بنا دیے جاتے ہیں، کچھ کامیاب بھی ہو جاتے ہیں، کچھ کا پتہ کئی مہینے کے بعد چلتا ہے۔ تو اب اس ڈیجیٹل دور میں صرف سرحدوں کی حفاظت کافی نہیں ہے، معلومات کی حفاظت بھی اتنی ضروری ہے۔ شاید آنے والے برسوں میں جنگ ٹینکس اور میزائل سے کم اور کمپیوٹر سکرینز اور سرورز اور خفیہ نیٹ ورک پہ زیادہ لڑی جائے گی۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ مجھے ضرور بتائیے گا۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔